अल्लाह रब्बुल इज्जत से मोहब्बत इंसान की जिंदगी को संवार देती है। चुनाचे दुनिया की आग जहन्नम की आग से डरती है, 70 मरतबा डरती है, और जहन्नम की आग इश्क की आग से डरती है। हजरत अख्तर थानी रहमतुल्लाह ने लिखा कि जब मोमिन पुल सिरात से गुजरने लगेगा ना, तो नीचे जो जहन्नम के हिस्से में वो ठंडे हो जाएंगे, तो कहेंगे असरे या मोमिन, मोमिन जल्दी चल, तेरे दिल की मोहब्बत की आग ने मेरी जहन्नम की आग को बुझा डाला। ये इश्क इलाही की आग ऐसी होती है, ये मोहब्बत इलाही का नूर ऐसा होता है कि ये जहन्नम की आग को भी बुझा देता है। अब ज़हन में एक बात आती है कि इंसान इस आग को, इस मोहब्बत इलाही की नेमत को कैसे हासिल करें। तो भाई हर चीज की दुकानें होती हैं, कपड़े की दुकान से कपड़ा मिलता है, जूतों की दुकान से जूते मिलते हैं, लोहे की दुकान से लोहा मिलता है, हर चीज की अपनी दुकान है, इतर की दुकान से इतर मिलता है। मोहब्बत इलाही की भी कुछ दुकानें होती हैं। चुनाचे हजरत मौलाना फजल रहमान गंज मुराद आबादी रहमतुल्लाह अलैह, उनके पास एक मरतबा मौलाना मोहम्मद अली मोगेरी रहमतुल्लाह अलैह मिलने के लिए आए। तो मौलाना फजल रहमान गंज मुराद आबादी रहमतुल्लाह ने पूछा, मौलाना कभी कोई इश्क की दुकान देखी है? कभी कोई इश्क की दुकान देखी है? तो मौलाना थोड़ी देर सोचते रहे और कहने लगे, हजरत मैंने 2 इश्क की दुकानें देखी हैं। पूछा कौन सी? कहने लगे एक शाह गुलाम अली देहलवी रहमतुल्लाह अलैह की और दूसरी शाह आफाक रहमतुल्लाह अलैह की। ये दोनों उस जमाने में अल्लाह के बड़े औलिया उशाक में से थे, हमारे सिलसिला के बुजुर्ग थे, तो उनकी जगह का नाम लिया। हजरत वो इश्क की दुकानें, उनको मैंने देखा है। जहां कोई साहिब निस्बत बुजुर्ग होता है, वो जगह इश्क की दुकान बन जाती है। आते हैं इश्क की तलाश में और अपनी अपनी पुड़ियां ले लेके जा रहे होते हैं, किसी को छोटी पुड़ी, किसी को बड़ी, अपनी तलब के मुताबिक मिलती हर एक को है। जैसे मकनातीस के करीब लोहा आ जाए, उसमें मकनातीसियत आ जाती है। अल्लाह वालों का भी यही याद कि उनकी सोबत में आके जो इंसान थोड़ा वक्त भी गुजार लेता है, अल्लाह उसके दिल में मोहब्बत इलाही की मकनातीसियत डाल दिया है। तड़प जाता है वो बंदा जिस पर फर्ज नमाजें 5 पढ़नी मुश्किल होती हैं, वो चंद दिनों के अंदर तहज्जुद का पाबंद बन जाया करता है। वो मुत्तबे सुन्नत नजर आता है, असल में उसके अंदर मकनातीसियत आ जाती है अल्लाह रब्बुल इज्जत की मोहब्बत की। इसीलिए किताबों में लिखा है, हज़रत मौलाना रशीद अहमद गंगोई रहमतुल्लाह अलैह, उनके यहां लोग आते थे तो धोबी थे जो बैत होते थे, और वो जब जाते थे तो कपड़े उस जमाने में धोने के लिए पटखा लगाते थे। तो पटखा लगाते हुए इल्लल्लाह की ज़रब लगाते थे। तो धोबियों के करीब से कोई गुजरता तो इल्लल्लाह की ज़रबों से आवाज आ रही होती थी। माशाअल्लाह। हमारे यहां एक शहर है मुल्तान, उसमें एक नौजवान बैत हुआ, वो ब्लैक बेल्ट था। बाद में पता चला कि वो ट्रेनिंग सेंटर बनाया हुआ था। वो वापस गया और कहने लगा अपने शागिर्दों को कि भाई हम जो ये कराटे खेलते हैं ना, इसमें खास किस्म की आवाज निकालते हैं, वो बेफायदा आवाज है, लिहाजा हम अब उसको निकालने की बजाय अल्लाह का आवाज निकालेंगे। अल्लाह की शान। कहने लगा कि अगले दिन वो इतने लड़के थे जो प्रैक्टिस कर रहे थे कि बाहर से दरवाजे पर मजमा हो गया, जी हम भी महफिल जिक्र में आना चाहते हैं। दिल बदल जाता है, यूं इंसान की जिंदगी बदल जाती है। हमने अपनी जिंदगी में इश्क की दुकानें देखी। एक दुकान देखी हजरत ख्वाजा फजल अली कुरैशी रहमतुल्लाह अलैह, अगरचे वो वफात पा चुके थे, मगर उनके हालात हमने अपने हजरत से सुने। देहाती इलाका, खाने को भी कुछ नहीं होता था वहां, दस्तरखान बिछाने के लिए नहीं होता था। हजरत लाइन में बिठा देते थे बच्चों को, जो लोग आते थे
اور ان کو کہتے تھے بھئی سنت کے مطابق بیٹھ جاؤ، اور ان کی ران کے اوپر روٹی رکھ دیتے تھے، اور کوئی جگہ ہی نہیں تھی، اور گڑ کی ڈلی دے دیتے تھے، گڑ کے ساتھ خشک روٹی، یہ وہاں روز کا کھانا ہوتا تھا، صبح و شام خشک روٹی گڑ کے ساتھ، یہی کچھ دے سکتے تھے، اور کئی دن گڑ بھی نہیں ہوتا تھا۔ اچھا، اگر کئی مرتبہ وہاں رہنے والے دوست ویرانے میں جاتے قضائے حاجت کے لیے، تو آپ نے ایک جھاڑی کو دیکھی ہوگی جو کانٹے دار جھاڑی ہوتی ہے، اس کے اوپر ایک وقت میں بہت پھول لگتے ہیں، بھر جاتی ہے پھولوں سے، تو وہ نوجوان وہ پھول چن کے لے آتے اور لا کے لنگر میں دے دیتے، تو لنگر والا ان پھولوں کو پانی میں ابال لیتا تھا، نمک ہوتا تو ڈال دیتا، گھی ہوتا تو ڈال دیتا، مرچ ہوتی، کچھ نہ ہوتا تو کچھ بھی نہ ڈالتا۔ جس دن وہ پھول ابلتے تھے اور سالن بنتا تھا تو خانقاہ کے جو لوگ تھے ان کے چہروں پہ خوشی ہوتی تھی، اور وہ ایک دوسرے کو بتا رہے ہوتے تھے آج کھانے میں بھرتا بنا ہے، یعنی آج روٹی کے ساتھ گڑ نہیں، روٹی کے ساتھ سالن ملے گا، یہ حالت ہوتی تھی، یہ کھانے کو ملتا تھا، اور یہ لوگ وہاں اللہ اللہ کرتے تھے۔ کیفیت کیا تھی کہ رات کے وقت مسجد میں یہ لوگ لیٹ جاتے، حضرت فرماتے تھے کہ تھوڑی دیر سوئے گزرتی، کسی ایک کے اوپر ذرا جذبہ طاری ہوتا، اور وہ زور سے اللہ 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 زور سے کہتا، سب کی آنکھ کھل جاتی، پھر تھوڑی دیر کے بعد ذرا آنکھ لگتی تو کسی اور کا یہی حال۔ فرماتے تھے ہماری وہاں ساری رات اسی طرح سوتے جاگتے گزر جاتی تھی، مگر جس کو دیکھتے تھے اسی پر ذکر کی عجیب کیفیت ہوتی تھی۔ ایک مرتبہ مسجد میں دو بوڑھے بیٹھے ہیں، اور ایک بوڑھا دوسرے کو پکڑ کے یوں جھنجھوڑتا ہے، اور دوسرا بوڑھا اس کو پکڑ کے جھنجھوڑتا ہے۔ اب دیکھنے والے بڑے حیران کہ دونوں نیک ہیں، تہجد گزار، متقی، صالح، ہر اعتبار سے عمر دین پہ گزر گئی، یہ مسجد میں بیٹھے کیوں الجھ رہے ہیں؟ تو وہ بندہ ذرا قریب ہوا، تو جب قریب ہوا تو منظر عجیب تھا۔ ہوا یہ کہ ان میں سے ایک بیٹھا تھا، اس نے دوسرے کو کہہ دیا اللہ میرا ہے، یعنی اللہ میرا ہے۔ تو جب اس نے کہہ دیا اللہ میرا ہے تو دوسرا بھی تو محبت والا تھا، وہ جھنجھوڑتا ہے، کہتے نہیں اللہ میرا ہے، وہ اس کو جھنجھوڑتا ہے اللہ میرا ہے، وہ اس کو جھنجھوڑتا ہے اللہ میرا ہے۔ سبحان اللہ، کیا محبت ہوگی دلوں میں کہ جو اس بات پہ ایک دوسرے کو جھنجھوڑتے ہیں کہ اللہ میرا ہے اور اللہ میرا ہے۔ یہ عشق کی دکانیں ہوتی ہیں جہاں سے محبت الہی کی پڑیا ملتی ہے، اور پھر انسان کی زندگی کی ترتیب بدل جاتی ہے، پھر انسان کا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا سونا جاگنا سب کا سب اللہ رب العزت کے لیے ہو جاتا ہے۔ یہ اللہ رب العزت کی محبت عجیب نعمت ہے۔ چنانچہ حضرت گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات لکھی ہے کہ جس بندے کی زبان سے پوری زندگی میں ایک مرتبہ محبت کے ساتھ اللہ کا لفظ نکلا، پوری زندگی ایک مرتبہ محبت کے ساتھ اللہ کا لفظ نکلا، فرماتے ہیں کبھی نہ کبھی اس عمل کی وجہ سے اللہ اس کو جہنم سے ضرور بری فرما دیں گے۔ ایک مرتبہ محبت سے اللہ کہا، سبحان اللہ۔ اور یہ بات تو سچی ہے کہ جو بندہ دنیا میں اللہ سے محبت کرنے کی کوشش میں لگا رہے گا، کیا اللہ کی رحمت سے یہ توقع کی جا سکتی ہے کہ وہ قیامت کے دن اس کو دشمنوں کی قطار میں کھڑا فرما دے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس لیے زندگی میں یہ کوشش کیجئے کہ ہم اللہ کی محبت کو دل میں بھریں، اور جو پوری زندگی ہے اللہ کے دین کے لیے گزاریں، اسی میں پوری زندگی گزر جائے۔ یہی ہماری زندگی کا مقصود اور منشا بن جائے۔ لہذا آپ سب حضرات یہاں اسی محبت کو لینے کے لیے آئے،
اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ میرے بندے مجھ سے محبت کریں، چاہتے ہیں، پسند فرماتے ہیں. اور یہ نعمت لینے کے لیے آپ یاد رکھیں، آج کاروبار کے لیے سفر کرنے والے بڑے، گھر بار کے لیے، رشتہ داروں کے لیے، دنیا کے کاموں کے لیے، فیکٹریوں میں ساری ساری رات لوگ جاگتے ہیں. ہاں، محبت الہی کے لیے کوئی سفر کرے، محبت الہی کے لیے کوئی رات کو جاگے، یہ نعمت آج کے دور میں بہت تھوڑی ہے، بہت تھوڑی ہے. اور جو اپنے گھر سے نکلا ہوگا، اللہ میں تجھے پانے کے لیے، تیرا بننے کے لیے اپنے گھر سے نکل رہا ہوں، اس کا ایک ایک قدم اللہ کے ہاں قبول ہوگا، ایک ایک قدم اللہ رب العزت کے ہاں قبول ہوگا. یہ بندہ میری محبت کے لیے اپنے گھر سے نکلا ہے، محبت پانے کے لیے اپنے گھر سے نکلا ہے. شاد باد ہے عشق خوش سودائے ماں، اے دوائے جملہ علت ہائے ماں، اے دوائے نخوت و ناموس ماں، اے کہ افلاطون و جالی نوس ماں. عشق الہی کی آگ دل میں آتی ہے، تمام باطنی بیماریوں کو دل سے نکال دیتی ہے. شہوت، غصہ، کینہ، حسد، تکبر، عجب، یہ جتنی بیماریاں ہیں آٹومیٹکلی سب کا علاج ہو جاتا ہے. دل محبت الہی سے جب بھر جاتا ہے، انسان صحیح معنوں میں انسان بن جاتا ہے. یہ محبت پھر انسان کو اللہ رب العزت کے قریب، پھر انسان بنا سوار کے ایک ایک کام کر رہا ہوتا ہے. سیدہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ درم دھو رہی تھی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا، عائشہ، حمیرہ، یہ کیا کر رہی ہو؟ اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے یہ صدقہ کے دینے ہیں اللہ کے راستے میں، تو میں ان کو دھو رہی ہوں، صاف کر رہی ہوں. پوچھا، حمیرہ کیوں؟ اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آپ کی مبارک زبان سے سنا کہ جب دینے والا اللہ کے راستے میں مال دیتا ہے تو وہ مال سائل کے ہاتھ میں پہنچنے سے پہلے اللہ کے ہاتھوں میں پہنچتا ہے. جب سے میں نے یہ سنا، میں اپنے پیسوں کو دھو کے صدقہ دیتی ہوں، میرے مالک کے ہاتھوں میں صاف ستھرا مال پہنچتا. محبت ہے نا، عجیب محبت، کیفیت عجیب ہوتی ہے بندے کی. تو بنا سوار کے انسان اعمال کو کرتا ہے تاکہ مالک کو پسند آ جائے. چنانچہ یہ عاجز اپنی بات کو مکمل کرتا ہے. سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بکریوں کا ریوڑ لے کے جا رہے ہیں. قریب سے ایک شخص گزرا اور اس نے گزرتے ہوئے یہ الفاظ کہے، سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزت والعظمت والہیبت والقدرت والکبریاء والجبروت. جب اس نے اللہ رب العزت کی تعریف اتنے پیارے لفظوں میں کی تو ابراہیم علیہ السلام کا دل تو تڑپ اٹھا. کھڑے ہو گئے، اے بھائی جو کہا ذرا ایک مرتبہ پھر کہہ دے. اس نے کہا اس کے بدلے کیا دیں گے؟ فرمایا یہ میرا جتنا ریوڑ ہے آدھا آپ کو دے دوں گا. اس نے پھر وہی الفاظ کہہ دیے. جب پھر اللہ کی تعریف سنی ان الفاظ میں تو پھر دل تڑپ اٹھا. اے بھائی ایک مرتبہ اور کہہ دے. اب کیا دیں گے؟ بھائی بکریاں بھی آپ کی. اس نے پھر ایک مرتبہ کہہ دیا. اب جب سنا تو کندھے مقرر کا مزہ آیا. دل نے کہا ہوتی رہے ثنا تیرے حسن و جمال کی. اے اللہ یہ تیری تعریفیں کرتا رہے، تیرا ابراہیم سنتا رہے. اے بھائی ذرا ایک مرتبہ اور کہہ دینا. اس نے کہا جناب اب تو آپ کے پاس بکریاں بھی نہیں، اب کیا دیں گے؟ فرمانے لگے اچھا تجھے بکریاں چرانے کے لیے کسی کی ضرورت ہوگی، میں تیری بکریاں چرا دیا کروں گا. تو یہ الفاظ مجھے اور سنا. اس نے کہا ابراہیم خلیل اللہ مبارک ہو، میں تو اللہ رب العزت کا فرشتہ ہوں، میرے مالک نے بھیجا. جاؤ ابراہیم کے سامنے میرا نام لو اور دیکھو میرے نام کے کیا دام لگاتا. جن کے دل میں محبت ہوتی ہے وہ اللہ کے نام پہ ایسے قربان ہو جایا کرتے ہیں، مال و دولت اللہ کے نام پہ قربان کر دیتے ہیں. مالک ابن دینار رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں اپنے گھر سے باہر نکلا
गर्मी का मौसम, इतनी सख्त गर्मी थी कि लोग भी घरों में, जानवर भी दरख्तों के साए के नीचे, परिंदे भी अपने घोंसलों में, बाहर सूरज आग बरसा रहा था। मुझे जरूरी काम था तो मुझे निकलना पड़ा। मैं जब गली में निकला तो मैंने देखा कि एक अपाहज बंदा है, टांगों से माजूर है, और वो जमीन के ऊपर अपने हाथों से घिसटता आ रहा है। कह रहे हैं जब मैंने करीब जाके देखा तो पूरा पसीने में नहाया हुआ, और उसकी स्किन जो थी ना वो रेड हो चुकी थी, जैसे सूरज ने जला दी हो उसके स्किन, और वो आगे आगे बढ़ रहा है। मैंने सलाम किया। मैंने पूछा कि नौजवान, इस गर्मी में तू कहां जा रहा है? उसने कहा मैंने हज का इरादा किया है, अल्लाह के घर की तरफ जा रहा हूं, इसलिए सफर में हूं। मैंने कहा कि थोड़ी देर मेरे यहां आराम कर लो। उसने कहा जनाब मुझे तो सफर करने में टाइम लगता है, आप तो पांव से आराम से चलते हो, मैं तो इंच बाई इंच घिसट के चल रहा हूं। मुझे डर है कि ऐसा ना हो कि मैं रास्ते में रह जाऊं और अय्याम हज आ जाए, मेरी हज निकल जाए, तो मैं रुकूंगा नहीं। फरमाते हैं कि मैंने उसे एक सजेशन दी। मैंने कहा कि मेरे घर में आराम कर लो, मैं सवारी का बंदोबस्त कर देता हूं, तुम शाम को सवार होके अपना सफर सहूलत से तय कर लो। कहने लगे जब मैंने ये अल्फाज कहे तो उस नौजवान ने मेरी तरफ देखा, कहने लगा मालिक इब्न दीनार, मैं तो तुम्हें बहुत अक्लमंद समझता था, तुमने बात कैसी की? मैं हैरान, क्या हुई गलती मुझसे? कहने लगा मालिक इब्न दीनार, जरा सोचो, अगर कोई गुलाम अपने नाराज मालिक को मनाने के लिए जाए तो बताओ उसे घिसट के जाना अच्छा लगता है या सवारियों पे सवार होकर शान से जाना अच्छा लगता है? कहने लगे मैं हैरान हो गया, ये नौजवान कितनी आजिज़ी के साथ अपने मालिक को मनाने के लिए जा रहा है। कहने लगे उसने मेरी कोई परवाह न की और वो चलता गया। अल्लाह की शान, उसी साल अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझे भी हज की तौफीक दे दी। वो फरमाते हैं कि मिना के मैदान में जब हमने कंकरियां मार ली तो उसके बाद मैं जरा पीछे हटा तो एक मजमा देखा। पूछा क्या हुआ? लोगों ने कहा जनाब एक नौजवान है और यहां बस अल्लाह से बातें कर रहा है और सब सुन रहे हैं। मैंने कहा कि अच्छा भाई जरा मुझे भी दो मौका, शक्ल देखूं। फरमाते हैं कि जब मुझे मौका मिला और मैं आगे बढ़ा तो मैंने देखा कि वही नौजवान एहराम बांधा हुआ है और अल्लाह से उस वक्त दुआ मांग रहा है, और दुआ में यह कह रहा है कि अल्लाह आपकी दी हुई तौफीक से मेरा सफर मुकम्मल हुआ, मैंने मैदान अरफात का वकूफ भी कर लिया, मुज़दलिफा का वकूफ भी कर लिया, अब मैंने शैतान को कंकरियां मार के अपनी नफरत का इजहार भी कर दिया। ए अल्लाह अब कुर्बानी का वक्त है, सब लोग जाएंगे अपनी अपनी तरफ से ये कुर्बानी के जानवर ज़िबा करेंगे। मेरे मौला तू मुझे जानता है, मैं तो फकीर हूं, एहराम के सिवा मेरे पास तो कुछ भी नहीं। ए अल्लाह मैं अपनी जान का नजराना पेश करना चाहता हूं, इस आजत से मेरी जान कबूल कर लीजिए। उसने ये अल्फाज कहकर कलमा पढ़ा और अपनी जान अपने अल्लाह को सुपुर्द कर। जब अल्लाह की मोहब्बत होती है तो इंसान अल्लाह के नाम पे अपनी जान देना भी अपने लिए सादत समझता है। फिर रातों की इबादतें, सच बोलना, अमानत का ख्याल रखना, अच्छे अखलाक का ख्याल रखना, ये सब छोटी चीजें बन जाती हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे दिलों को अपनी सच्ची मोहब्बत से भर दे। किसी ने क्या अजीब बात कही, वल्लाहि मा तलात शम्सु वला गरबत इल्ला व अंत फी कल्बी व वसवासी। अल्लाह की कसम कभी सूरज तुलू नहीं हुआ और कभी सूरज गुरूब नहीं हुआ, मगर ए महबूब मेरे दिल में, मेरे ध्यान में तेरी ही तो याद रहती है।
واللہ ما طلعت شمس ولا غربت الا وانت فی قلبی ووسواسی ولا جلست الى قوم احدثهم الا وانت حدیثی بین جلاتی. اور اللہ کی قسم میں کبھی اپنے دوستوں کی محفل میں نہیں بیٹھا مگر اے محبوب ان دوستوں کی محفل میں میری زبان پر گفتگو تو تیری ہی ہوا کرتی ہے. ولا جلست ولا قوم احدثهم الا وانت حدیثی بین جلاتی ولا حممت بشرب الماء من عطش الا رأيت خیالا منك في الكأس. اور اے محبوب میں نے کبھی پیاس کی شدت کے عالم میں پانی کا پیالہ نہیں پیا مگر اس پانی میں تیری تصویر ہی تو ڈھونڈ رہا ہوتا. ولا حممت بشرب الماء من عطش ولا حممت بشرب الماء من عطش الا رأيت خيالا منك في الكأس ولا ذكرتك محزونا ولا طربا الا وحبك مقرون بانفاسي. اور اے میرے محبوب میں نے کبھی خوشی میں یا غم میں تجھے یاد نہیں کیا مگر میرے سانس تیری محبت میں لپٹے ہوئے ہوتے ہیں. ایسی اللہ کی محبت آ جائے کہ ہم اللہ کو یاد کریں اور اللہ کا نام اللہ کی محبت میں لپٹا ہوا ہماری زبان سے نکل رہا. اللہ رب العزت ہمیں اپنی ایسی سچی محبت عطا فرمائے. یہ وہ نعمت ہے جس کو مانگنے کے لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کو دعا سکھائی کہ ہم دعا مانگیں اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک وحب عملی یبلغنا الی حبک. ایک اور حدیث پاک میں نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہم اجعل حبک احب الی من الماء البارد. ہم اللہ تعالیٰ سے اللہ کی محبت کو مانگتے ہیں. کسی نے کہا تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں, میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں, کوئی دم کا مہمان ہوں اے اہل محفل, چراغ سحر ہوں بجھا چاہتا ہوں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.